अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, 27 अप्रैल पीर का दिन है। 3 टॉप स्टोरीज़ हैं जिनके ऊपर अभी बात करेंगे। सबसे पहले हमारे पास स्टोरी है लाहौर हाई कोर्ट से तहरीक लब्बैक के लिए अच्छी खबरें, और दूसरी बात करेंगे तहरीक लब्बैक कारकुन 6 महीने जुल्म और जबर की जेल काटने के बाद जेल से रिहाई और उनका पहला जज्बाती वीडियो बयान। और दूसरी बात करेंगे 2 दिन पहले गिरफ्तार होने वाले तहरीक लब्बैक के अहम रहनुमा जेल से रिहा। ये 3 खबरें हैं जिनके ऊपर बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मर्तबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, ताकि ये हक़ और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। वीडियो में कमेंट ज़रूर किया करें। नाजरीन, चलते हैं अपनी पहली खबर की तरफ। लाहौर हाई कोर्ट से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के लिए बड़ी अच्छी खबरें आज फिर सुनने को मिली हैं। लाहौर हाई कोर्ट से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मजमूई तौर पर 26 कारकुनों की ज़मानतें आज मंजूर हो चुकी हैं। आज जिनकी जो ज़मानतें मंजूर हुई हैं उनमें थाना शाहदरा लाहौर में एक मुकदमा दर्ज था, जिसका मुकदमा नंबर है 4985, जिसमें 12 लोगों की ज़मानतें मंजूर हो चुकी हैं। और दूसरा मुकदमा जो लाहौर हाई कोर्ट से जिसकी ज़मानतें मंजूर हुई हैं वो भी थाना शाहदरा लाहौर में दर्ज था, जिसका मुकदमा नंबर है 4987। इस FIR में लाहौर हाई कोर्ट ने 8 कारकुनों की ज़मानतें मंजूर कर ली हैं। इसके अलावा लाहौर हाई कोर्ट से ही ज़मानतें मंजूर हुई हैं जिनका मुकदमा नंबर है 3462। थाना शाहदरा टाउन लाहौर में इसकी FIR दर्ज थी। लाहौर हाई कोर्ट ने इस मुकदमे के फैसले में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के 6 कारकुनों की ज़मानतें मंजूर कर ली हैं, और आज के दिन मजमूई तौर पर जो ज़मानतें मंजूर हुई हैं उनकी तादाद 26 तक पहुंच चुकी है। ये आज की तादाद है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जो वकला टीम है, बुरहान मौसम, इनकी बहुत ही अच्छी कामयाबियां जा रही हैं, और अच्छी तरीके से ये इनके केस को लड़ रहे हैं। और हर रोज़ हमें देखने में आ रहा है कि बहुत बड़ी तादाद में कारकुनान की ज़मानतें मंजूर हो रही हैं। बेशक तहरीक लब्बैक वकला टीम की ये बहुत बड़ी एफ़र्ट और बहुत बड़ी मेहनत है, जिसकी वजह से अदालतें ज़मानतें देने पर मजबूर हैं। नाज़रीन, चलते हैं अपनी दूसरी खबर की तरफ। तहरीक लब्बैक का कारकुन 6 महीने जुल्म और जबर की जेल बर्दाश्त करने के बाद जब रिहा हुआ है तो उनका पहला जज्बाती वीडियो बयान सामने आया है। तहरीक लब्बैक कारकुन जो कि सान्या मुरीद के वक्त गिरफ़्तार हुआ था, जो कि तकरीबन 6.5 महीने के बाद रिहा हुआ है, जिसका नाम है नुमान रिजवी। 6 महीने से ज़ायद का अरसा जेल में गुजारने के बाद जेल से रिहा होते ही उन्होंने अपना पहला जज्बाती वीडियो बयान जारी कर दिया है, जिसमें इनका कहना था, तमाम लोग कैसे हैं। काफ़ी लोगों के पैगामात आ रहे हैं और हाल चाल भी पूछ रहे हैं और रिहाई की मुबारकबादें भी दे रहे हैं। इनका कहना था कि हम तगड़े हैं, 6 माह जेल काट कर भी हम तगड़े हैं। जब कह दिया था लब्बैक या रसूल अल्लाह, मेरा माल दौलत, मेरे माँ बाप, मेरी औलाद, सब कुछ आप पर कुर्बान है, तो फिर ये 4 दिन की जेल तो कुछ भी नहीं है। हमारे जैसा बंदा डरता है कि थाने और कचहरी के चक्रों में बंदा ना ही पड़े। 90% लोग ऐसे हैं जिनके बाप दादा के ऊपर भी कोई FIR दर्ज नहीं है। रब्बुल आलमीन के दीन की वजह से और मिशन रिजवी पर चलने की वजह से इन पर FIR और पर्चे हुए हैं, और कोई भी इनमें से गिला शिकवा नहीं कर रहा। यहाँ तक कि इनके वारिस और इनके घर वाले भी कोई गिला शिकवा नहीं कर रहे, यानी कि घर वाले भी कोई गिला शिकवा नहीं कर रहे हैं कि जी आपने तहरीक लब्बैक के धरने में शमूलियत अख्तियार की या पार्टी अख्तियार की, आप लोगों को गिरफ़्तार किया गया है। यानी कि कोई शिकवा नहीं कर रहा,
کوئی پریشان نہیں ہے. آپ ان کا یہ ویڈیو بیان ملاحظہ فرمائیں. بڑے دوستوں کے میسج آ رہے سن یار میسنجر چ حال چال پوچھ رہے سن, رہائی دی مبارک دے رہے سن. الحمدللہ اسی تگڑے ہیں یار, 6 مہینے جیل کٹ کے بھی تگڑے ہیں. ٹھیک ہے, جو کہہ جو دیتا ہے یا رسول اللہ تواڈے تے میرا ماں پیو میری آل اولاد میرا مال و دولت سب کچھ قربان تے پھر 4 دن دی اسیری تے گل ہی کوئی. ٹھیک ہے, ساڈے ورگا بندہ ڈردا ہے کہ یار تھانے کچہری والے چکراں نہ ہی پئی ہے تے اوتھے 90% کارکنان بلکہ وہ نے جنہاں دے پیو دادے تے بھی کوئی ایف آئی آر نہیں ہے. اج رسول اللہ دے دین دی وجہ تو مشنریز بھی تے چلن دی وجہ تو انہاں دے پرچہ ہویا ہے تے کوئی بندہ تانوں گلا شکوا کردا نظر نہیں آئے گا. کسے دے پچھو وارث بھی اودے گھر والے بھی تانوں گلا شکوا کردے نظر نہیں آون. اے حضور دا کرم ہے تے بابا جی دا فضان ہے. نالے اسی حضور دے غلام, حضور نے تے 13 سال کفار دے مظالم برداشت کیتے نے تے پھر مدنی دور شروع ہویا ہے. پھر جا کے غزوہ ہو تے کفار ذلیل بھی ہوئے نے, پھر جا کے مسلماناں نوں غیبی مدداں بھی آئیاں نے, پھر مکہ بھی فتح ہویا, پھر کیسر و کسرا دے خزانے مسلماناں دے قدماں 'چ بھی آئے, پھر کسرا دے کنگن جڑا سراقہ بن مالک دے ہتھاں 'چ بھی پئے نے, پھر حضرت سیدنا عمر فاروق نے 22 لاکھ مربع ملتے حکومت بھی کی. پھر پوری دنیا دا مسلمان جڑا سپر پاور بن کے سامنے آئے. تے تواڈے تے بھی جڑے مظالم ہو رہے نے حضور دی سنت سمجھ کے انہاں تے استقامت وکھاؤ تے انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں, پوری دنیا دی اسلام مخالف طاقتاں تے سپر پاوراں تواڈے قدماں 'چ آونیاں. تے عبداللہ ابن ابی, میر جعفر تے میر صادق دیاں اولاداں دا نام لین والا کوئی نہیں رہنا. تسی تے تواڈیاں اولاداں نے پوری دنیا تے راج کرنا. کہ بلاؤ ساتھ صاحب نے فرمایا سی کہ اسلام صدا کنڈ کو نہیں لگن دیندا تے وہ وقت ہو کے رہنا. اسلام صدا کنڈ کو نہیں لگن دیندا. تسی صرف استقامت کھاؤ تو پھر جا کے مکی دور تو بعد مدنی دور شروع ہونا ہے. اللہ دے بندے تسی تے حق تے ٹرن والے ہو, حق تے ٹرن والےاں دی قیمتاں ادا کرنیاں پیندیاں. جڑے تلوے چٹن تے چمچا گیریاں کرن والے ہون انہاں تے 25,000 معاوضے ملدے نے. انہاں تے معاوضے ملدے نے, قیمتاں صرف حق تے ٹرن والے ادا کردے نے, تلوے چٹن والے ادا نہیں کرتے. ناظرین, ویڈیو ملاحظہ فرمائی آپ نے دیکھا یہ وہی جذبہ ہے جو کہ بابا جی علامہ خادم حسین رضوی تمام اہل سنت کے دلوں میں جو جذبہ بھر کے گئے ہیں وہ جذبہ اسی طرح قائم اور دائم ہے. کوئی جیلیں ان کو ڈرا نہیں سکتی, کوئی ظلم اور جبر ان کو ڈرا نہیں سکتا. لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے ہوئے جنس ان کو جہاں پر بھی آپ کہیں گے یہ فوری طور پر وہ ایکشن کر لیں گے, کیونکہ انہوں نے بابا جی کے جو مشن ہے رضوی مشن, ان کا سبق پڑا ہوا ہے. یہ سبق ان کو تا قیامت نہیں بھولے گا اور بابا جی کے مشن پر چلنے سے ان کو کوئی بھی نہیں روک سکتا. ناظرین, چلتے ہیں اپنی آخری خبر کی طرف. 2 دن پہلے گرفتار ہونے والے تحریک لبیک کے اہم رہنما کی رہائی ہو چکی ہے. تحریک لبیک پاکستان کے اہم رہنما مولانا سیف علی نقشبندی صاحب, جن کا تعلق گاؤں توت, تحصیل پنڈی گیب اور ضلع اٹک سے ان کا تعلق ہے, اور بابا جی کے آبائی علاقے سے ان کا تعلق ہے, جن کا میں نے ویڈیو بنا کر 2 دن پہلے ہی آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ ان کو لاہور سے گرفتار کر لیا گیا ہے. آج 2 دن کے بعد ان کو جیل سے رہا کر دیا گیا ہے. اور میں نے آپ لوگوں کو ایک بات اور بھی بتائی تھی 2 دن پہلے کہ یہ مولانا سیف علی جو نقشبندی صاحب ہیں یہ سانحہ مرید کے میں موجود ہی نہیں تھے, لیکن اس کے باوجود بھی ان کو جان بوجھ کے گرفتار کیا گیا تاکہ ان کو پریشان کیا جائے, ان کی فیملی کو پریشان کیا جائے. بہرحال تحریک لبیک کے پاکستان کے جو رہنما اور کارکنان ہیں وہ اپنی پارٹی سے اور مشن رضوی سے کمیٹڈ ہیں, وہ کبھی بھی پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں اور نہ ہی اس سے لا تعلقی کرنے والے ہیں. بالآخر 2 دن جیل میں رکھنے کے بعد آج ان کو جیل سے باعزت طور پر رہا کر دیا گیا ہے. جی ناظرین, یہ تھی آج کی ویڈیو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جزاکم اللہ خیر.